الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون قال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع على كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ تعالی نے ایک ایمان والے پر دو ذمہ داری ڈالی ہے، ایک تو یہ کہ خود دین پر چلے، اللہ کی اطاعت کرے، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کرے، سنت و شریعت کی پابندی کرے، ایمان پر قائم و دائم رہے، جنت کی طلب میں لگا رہے، جہنم میں لے جانے والے اعمال سے بچتا رہے۔ ایک تو خود جنت میں جانے کی کوشش کرنا اور اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی فکر رکھنا، اور دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ اپنے اہل و عیال کو بھی جنت میں لے جانے کی فکر کرنا، کوشش کرنا، اور انہیں جہنم والے اعمال سے، جہنم میں لے جانے والے کاموں سے دور رکھنا۔ پہلی فرصت میں ایک ایمان والے پر یہ دو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں۔ اللہ تعالی نے اسی کو قرآن مجید میں یوں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اے ایمان والو، قو انفسکم واہلیکم نارا، تم بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو، یعنی بیوی اور بچوں کو، نارن، آگ سے، یعنی جہنم کی آگ سے، دوزخ کی آگ سے۔ اس سے بچانے کا مطلب یہ ہے کہ تم خود بھی ایمان پر ڈٹے رہو، ایمان پر جمے رہو، اسلام پر ثابت قدم رہو، کفر سے دور رہو، شرک سے بچتے رہو، ضلالت و گمراہی سے دور رہو، اور اپنے بیوی بچوں کو بھی کفر شرک سے بچاتے رہو، ضلالت و گمراہی سے بچاتے رہو۔ اس لیے کہ اگر موت کفر پر آئی یا شرک پر آئی تو پھر ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں جانا ہوگا،
اور جہنم میں جلنا ہوگا، جہنم میں رہنا ہوگا۔ ہمیں پڑھایا گیا ہے، ہمیں بتایا گیا ہے، تعلیم الاسلام میں بھی لکھا ہوا ہے کہ کافر و مشرق کی کبھی بھی بخشش نہیں ہوگی، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ اور اللہ تعالی نے ارشاد بھی فرمایا ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ کفر و شرک ایسی چیز ہے کہ اس پر کسی کی موت آ گئی تو پھر اللہ تعالیٰ اسے معاف نہیں فرمائیں گے، اس کی مغفرت نہیں فرمائیں گے۔ ہاں کفر و شرک کے علاوہ کوئی اور گناہ اس کی زندگی میں ہوا اور رہ گیا ہے، اس نے توبہ نہیں کی، معافی نہیں مانگی اور دنیا سے چلا گیا، تو اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو اسے معاف فرما دیں گے، لیکن کفر و شرک کے ساتھ جو گیا ہے اسے معاف نہیں کریں گے۔ خود بھی ایمان پر رہنا، خود بھی اسلام پر رہنا، بیوی بچوں کو بھی ایمان و اسلام پر باقی رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرنا اور ثابت قدم رہنا، اور پھر ضلالت و گمراہی سے خود بھی بچے رہنا اور اپنے بیوی بچوں کو بھی بچائے رکھنا، نیک اعمال خود بھی کرنا اور اپنے بیوی بچوں سے بھی کرانا، خود بھی نمازیں پڑھنا، بیوی بچوں کو بھی نماز کی تاکید کرتے رہنا، خود بھی رمضان کے روزے رکھنا، بیوی بچوں کو رمضان کے روزے رکھوانا، مالدار ہو تو خود بھی زکات دینا اور بیوی بچے مالدار ہو تو ان سے بھی زکات دلوانے کی کوشش کرنا، مالدار ہو تو خود بھی حج کرنا، اور اگر بیوی بچے مالدار ہو تو ان سے بھی حج کرنے کے لیے کہتے رہنا، ان کو بھی حج کی جانب متوجہ کرنا اور اسے حج کرانا۔ اس طرح سے جتنے نیک اعمال ہیں خود بھی کرنا، بیوی بچوں سے بھی کرانا، اور جتنے گناہ ہیں انہیں خود بھی چھوڑنا اور بیوی بچوں سے بھی چھڑوانا، اور بیوی بچوں کو بھی ان گناہوں سے دور رکھنا، یہ ہے اپنے آپ کو جہنم سے بچانا اور اپنے بیوی بچوں کو جہنم سے بچانا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو بھی جہنم سے بچاؤ اور اپنے بیوی بچوں کو بھی جہنم سے بچاؤ۔ کون سی جہنم، کیسی جہنم؟ وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة، وہ ایسی جہنم ہے کہ اس جہنم کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ ایندھن اس چیز کو کہتے ہیں کہ جس سے آگ جلائی جاتی ہے، چولہے میں یا کسی اور جگہ جو لکڑی یا کوئلہ یا پتھر کا کوئلہ جلایا جاتا ہے اسی کو ایندھن کہا جاتا ہے۔ وہ جہنم ایسی ہوگی کہ اس جہنم میں لکڑی نہیں جلائی جائے گی بلکہ اس جہنم کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے، انسان اور پتھر ہوں گے۔ ما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم، وہ پتھر ہوں گے جن پتھروں کو پوجا جاتا ہے، جن پتھروں کے لیے رکوع کیا جاتا ہے، جن پتھروں کا سجدہ کیا جاتا ہے، جن پتھروں کو خدا سمجھا جاتا ہے، جن پتھروں کو معبود سمجھا جاتا ہے۔ جو پتھر بت کی شکل میں ہوتے ہیں اور بت کی شکل میں نہیں بھی ہوتے تو بھی انہیں پوجا جاتا ہے، ان تمام پتھروں کو جہنم کی آگ میں جھونک دیا جائے گا اور وہ ایندھن ہوں گے، اور وہ لوگ جو ان پتھروں کی پرستش کریں گے، ان کی پوجا اور پاٹ کریں گے، ان کی عبادت کریں گے، ان کا رکوع اور سجدہ کریں گے، ان کا طواف کریں گے، وہ بھی اسی میں جھونک دیے جائیں گے۔ ایسے انسان اور ایسے پتھر جہنم کا ایندھن ہوں گے۔ وہ لوگ جو قبروں کا سجدہ کرتے ہیں، وہ لوگ جو قبروں کے سامنے رکوع کرتے ہیں، وہ لوگ جو قبروں کے ارد گرد طواف کرتے ہیں، قبروں کا چکر لگاتے ہیں، وہ لوگ جو قبر والے کو خدا سمجھتے ہیں،
وہ لوگ جو قبر والے کو رزاق سمجھتے ہیں، رازق سمجھتے ہیں، وہ لوگ جو قبر والے کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھتے ہیں، وہ لوگ جو قبر والے کو عالم الغیب سمجھتے ہیں، وہ لوگ جو قبر والے کو مختار کل سمجھتے ہیں، سب اسی فہرست میں شامل، سب اسی فہرست میں شامل ہیں۔ خدا پاک ہم سبوں کو کفر و شرک سے بچائے اور اس سے دور رکھے، ضلالت و گمراہی سے محفوظ رکھے۔ وقودها الناس والحجارة، اس جہنم کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں۔ علیہا ملائکۃ غلاظ، اس جہنم پر ایسے فرشتے مقرر ہیں جو سخت ہیں۔ علیہا ملائکۃ غلاظ، اس جہنم پر جن فرشتوں کو مقرر کیا گیا ہے وہ رحم دل نہیں ہیں، وہ سخت دل ہیں۔ وہ جہنم میں جب جہنمیوں کو جھونکیں گے، انہیں کوئی رحم نہیں آئے گا، انہیں کوئی ترس نہ آئے گا۔ لا يعصون اللہ ما امرهم، وہ وہی کریں گے جس کا اللہ تعالی نے انہیں حکم دیا ہے، اللہ کے حکم کے خلاف وہ نافرمانی نہیں کریں گے۔ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، اللہ تعالیٰ نے انہیں جس بات کا حکم دیا ہے وہ اسے کر گزریں گے، جن کے بارے میں حکم ہوا ہے کہ انہیں جہنم میں ڈال دو، جہنم میں داخل کر دو، جہنم میں جھونک دو، وہ انہیں اٹھا کر جہنم میں ڈال دیں۔ وہ جہنم بہت گہری ہے، بہت چوڑی ہے، بہت وسیع ہے۔ وہ ایسی جہنم ہے کہ جہنم خود اس آگ سے پناہ مانگتی ہے۔ اس جہنم کی آگ کالی ہو گئی ہے، اس جہنم کی آگ کو دیکھ کر بھی دنیا کا انسان برداشت نہیں کر سکتا ہے۔ وہ جہنم انتہائی خطرناک ہے، جھلسا دینے والی ہے، جلا دینے والی ہے، راکھ کر دینے والی ہے۔ جہنمی ایک طرف سے جلے گا، دوسری طرف سے پھر انسان بنتا جائے گا، پھر جلے گا، پھر انسان بنے گا۔ ساری زندگی ہمیشہ ہمیش کے لیے جنہیں جہنم میں ڈالا گیا ہے، جو ایمان کی حالت میں دنیا سے نہیں گئے بلکہ کفر کی حالت میں دنیا سے گئے، شرک کی حالت میں دنیا سے گئے، انہیں ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اسی میں پڑے رہیں گے، اسی میں جلتے رہیں گے، کھولتا ہوا پانی پینے کو ملے گا اور بہت قسم کی سزائیں بھی دی جائیں گی، اسی میں جلنا پڑے گا، اس سے نکلنے کی کوئی شکل نہ ہوگی۔ یہ ایسی جہنم ہے کہ جہنم خود اس سے پناہ مانگتی ہے۔ اس جہنم کی آگ کو برداشت کرنا یہ انسان کے بس کی بات نہیں، اس لیے اس جہنم سے بچنے کا سامان اپنی زندگی میں کر لینا چاہیے۔ اتنی بڑی جہنم ہے، قرآن مجید نے بتایا ہل امتلأتی ہل من مزید۔ جہنم سے پوچھا جائے گا، ایک طرف سے جھونکا جا رہا ہے، دوسری طرف سے پوچھا جا رہا ہے، کیا تیرا پیٹ بھرا، کیا تیرا پیٹ بھرا؟ جہنم کہے گی ہل من مزید، اور لے آؤ، ہل من مزید، اور لے آؤ، ہل من مزید، اور لے آؤ۔ جہنم اتنی بڑی ہے کہ سارے جہنمیوں کو ڈال دیا جائے گا پھر بھی اس کا پیٹ نہیں بھرے گا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ ایک نئی مخلوق کو پیدا کر کے اس میں ڈالیں گے، پھر جہنم بھرے گی۔ اسی جہنم سے اللہ تعالیٰ نے ڈرایا اور ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اے کلمہ پڑھنے والو، اے قرآن مجید کو ماننے والو، اے اللہ پر ایمان و یقین رکھنے والو، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے والو، آپ کی لائی ہوئی شریعت کو ماننے والو، آپ کو آخری نبی ماننے والو، قرآن و حدیث کو تسلیم کرنے والو، اللہ و رسول سے محبت کرنے والو، قو انفسکم واہلیکم نارا، تم اپنے آپ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ، اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم سے بچاؤ، خود بھی جہنم سے دور رہو، اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم
جہنم سے دور رکھو، خود بھی طاعت کرو اور اپنے اہل و عیال سے بھی طاعت کراؤ، خود بھی معاصی چھوڑو، اپنے اہل و عیال کو بھی معاصی چھوڑواؤ، خود بھی جہنم سے بچو، انہیں بھی جہنم سے بچاؤ، خود بھی کفر چھوڑو، انہیں بھی چھڑواؤ، خود بھی شرک چھوڑو، ان سے بھی چھڑواؤ، خود بھی ضلالت و گمراہی سے دور رہو اور انہیں بھی ضلالت و گمراہی سے دور رکھو۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے پیغمبر اور پیغمبر کے واسطے سے پیغمبر کو ماننے والوں، ڈراؤ اپنے قریبی رشتہ داروں کو۔ وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، قریب ترین رشتہ داروں کو، خاندان والوں کو، اپنے اہل و عیال کو ڈراؤ، جہنم کی آگ سے ڈراؤ، گناہوں سے ڈراؤ، جہنم کے عذاب سے ڈراؤ اور جنت کی خوشخبری سناؤ، جو ایمان لے آئے انہیں خوشخبری سناؤ۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم کرو، خود بھی نماز پڑھو، اپنے اہل و عیال کو بھی نماز کا حکم کرو۔ ایمان لانے کے بعد سب سے پہلا فرض نماز ہے، نماز فرض عین ہے، ہر عاقل بالغ مسلمان پر، جو کہ بے ہوش نہ ہو، مجنون نہ ہو، پاگل نہ ہو، دیوانہ نہ ہو، اس پر نماز فرض ہے، فرض عین ہے، چھوڑنے والا سخت گنہگار ہے۔ اس لیے نماز کا اہتمام کرو، نماز کی پابندی کرو، قربان جائیے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ جب تمہارا بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز کے لیے کہو، نمازیں اسے سکھاؤ، 10 سال کا ہو جائے تو پھر سختیاں کرو اور تاکید کرو تاکہ وہ نماز کا پابند ہو جائے۔ جب 15 سال کا ہوگا، بالغ ہو جائے گا، اس وقت اچانک تم نماز کے لیے کہو گے تو کیسے نماز پڑھے گا؟ اس لیے جب بچہ 7 سال کا ہو جائے، وہیں سے اسے نماز سکھانا، نماز کے لیے کہنا اور نماز کی جانب متوجہ کرنا شروع کر دو۔ لیکن ایسے چھوٹے بچے جو پاکی اور ناپاکی کا خیال نہ رکھ سکتے ہوں اور مسجد میں آ کے ہنسا کرتے ہوں، کھیلتے ہوں، ایسے چھوٹے بچوں کو مسجد میں لانے سے منع کیا گیا تاکہ دوسرے لوگوں کی نماز خراب نہ ہو۔ ارشاد فرمایا الا کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیته، تم میں سے ہر آدمی چرواہا ہے، یعنی نگہبان ہے، ہر نگہبان سے اپنے ماتحتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، شوہر سے بیوی کے بارے میں سوال ہوگا کہ تم نے اپنی بیوی کو دیندار کیوں نہیں بنایا، ماں باپ سے اولاد کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنی اولاد کو دیندار کیوں نہیں بنایا، استاد سے شاگرد کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنے شاگردوں کو دیندار کیوں نہیں بنایا، پیر سے اور شیخ سے اپنے مریدوں کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنے مریدوں کو دیندار کیوں نہیں بنایا، حاکم اور بادشاہ سے رعایا اور قوم کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنی رعایا کو اور اپنی قوم کو دیندار کیوں نہیں بنایا۔ ہر نگہبان اور ہر چرواہے سے اپنے ماتحتوں کے بارے میں سوال ہوگا۔ مرنے کے بعد جب حساب و کتاب کا سلسلہ شروع ہوگا حشر کے میدان میں، تو اس میں جو سوالات ہوں گے حساب و کتاب کے وقت، اس میں سب سے اہم ترین چیز نماز ہوگی۔ ایک ایمان والے سے جو پہلا سوال ہوگا وہ نماز کا سوال ہوگا۔
جس وقت حساب و کتاب کا سلسلہ شروع ہوگا نماز کی پوچھ ہوگی، نماز کے جواب میں جو کامیاب ہو جائے گا وہ ہر سوال کے جواب میں انشاءاللہ کامیاب ہو جائے گا۔ اس لیے نماز کا اہتمام کرنا ضروری ہے۔ نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کے ذریعے سے یہ فرق ہو جاتا ہے یہ آدمی ایمان والا ہے اور یہ آدمی ایمان والا نہیں۔ اسلام اور کفر کے درمیان نماز حد فاصل ہے، فرق کرنے والی چیز ہے، نماز دونوں کے درمیان ایک دیوار۔ یہ نماز رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ نماز ایمان والوں کی معراج ہے۔ اس نماز کے لیے پانچ وقت جو وضو کرتا ہے اس کے بدن سے ایسے میل کچیل دھل جاتا ہے، یعنی گناہ دھل جاتا ہے، جس طرح سے کسی کے گھر کے سامنے کوئی نہر ہو اور دن میں پانچ مرتبہ وہ غسل کیا کرے اور نہایا کرے۔ اس لیے نماز کا اہتمام بہت ضروری ہے۔ جن آیات و احادیث کو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا اور بتایا کہ ان کا تعلق نگہبان سے ہے، ذمہ دار سے ہے، کہ ذمہ دار سے ماتحتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، بعض نادان ان آیات و احادیث کو پیش کر کے یہ سمجھاتے ہیں کہ پوری امت کی فکر کرنا ضروری ہے، پوری امت تک دین کا پیغام پہنچانا ضروری ہے، اور ہر ہر شخص پر یہ بات فرض ہے کہ دوسروں کے پاس تک پہنچو اور تبلیغ کرو، انہیں دین سکھاؤ، انہیں دین بتاؤ۔ ہرگز نہیں، ہر ہر شخص پر یہ چیز فرض عین نہیں ہے۔ ان آیات و احادیث کا جو صحیح اور درست مطلب تھا وہ آپ کو بتایا گیا۔ بعض نادان ان آیات و احادیث کو دوسرے مقام پر لے جا کر جو فٹ کرتے ہیں، پڑھتے ہیں ان آیات و احادیث کو، بتاتے کچھ اور ہیں، اس کو کہتے ہیں کہ یہ تحریف معنوی ہے، بدترین قسم کا گناہ ہے، سخت ترین قسم کا جرم ہے، اس لیے ایسی غلطی سے اجتناب کرنا چاہیے۔ جس آیت کا جو مطلب ہو وہ بتانا چاہیے، جس حدیث کا جو مطلب ہو وہ بتانا چاہیے، اس سے ہٹ کر اپنی مرضی سے کوئی مطلب بیان کیا گیا تو یہ تفسیر بالرائے ہوگی، تحریف معنوی ہوگی اور خطرناک قسم کا گناہ ہوگا۔ اس پر اللہ کی ہاں گرفت ہوگی اور پکڑ ہوگی، مواخذہ ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سبوں کو ایسی غلطی کرنے سے محفوظ فرمائے، نماز کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، خود بھی دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے بیوی بچوں کو بھی دیندار بنانے کی توفیق عطا فرمائے، خود بھی گناہوں کو چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے، بیوی بچوں کو بھی گناہوں سے دور رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، خود کو بھی جہنم سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے، بیوی بچوں کو بھی جہنم سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو کفر سے، شرک سے، ضلالت و گمراہی سے، بدعات سے، خرافات سے محفوظ فرمائیں، جملہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اس کے لیے قوت، ہمت، استقامت عطا فرمائیں اور آسان فرمائیں اور قبول فرما کر ہم سب کی مغفرت فرمائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سنتیں پڑھ